बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 27 दिसंबर है, 2025 है। एक बात मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि जैसे जैसे अब सितारे आगे आएंगे तो सूरत हाल तब्दीली की सिमत में जाएगी। दोस्तों, हमारा जो इल्म है एस्ट्रोलॉजी, ये दुनिया का सबसे कदीम तरीन इल्म है। एक वक्त में हर बादशाह ने अपने साथ एस्ट्रोलॉजर रखा होता है, और जो एस्ट्रोलॉजर है उसके माजी, हाल और मुस्तकबिल के बारे में उसे गाइड करता रहता था कि माजी में क्योंकि आपने ये काम कर लिए हैं, लिहाजा हाल में अब ये काम करें, और फ्यूचर फिर आपका ब्राइट होने की सिमत में आएगा। और बादशाह ने मतलब एस्ट्रोलॉजर को हमेशा अपनी खुसूसी अहमियत दी होती थी। आज की इस दुनिया में भी दोस्तों, जिन्हें हमारे जायचे की ज़रूरत है, अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, हमसे कोई मशवरा चाहते हैं, कोई कारोबार नया शुरू करना चाहते हैं, बेटे की शादी करना चाहते हैं, कोई अपना कारोबार है उसके अंदर कोई जिद्दत चाहते हैं, किसी बच्चे को बैरून मुल्क पढ़ने भेजना चाहते हैं, इस सिलसिले में दोस्तों उनसे मैं कहूँगा कि अपने बच्चों का अपना जायचा जो काम कर रहे हैं उसका वक्ती जायचा भी बनवा सकते हैं, और मशवरा कर सकते हैं कि आने वाले वक्त में आपका वक्त बेहतर है या बेहतर नहीं है या एवरेज है। जो भी बातें समझ आएंगी इंशाल्लाह उससे आपकी आने वाली लाइफ में बहुत बेहतरी आएगी। आज के दोस्तों जायचे में आज शाम 5 बजे के करीब जो चाँद है ये अपना बुर्ज तब्दील करके बुर्ज हौद से बुर्ज हमल में आ जाएगा। और ये मैं एक बात और आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त जब ये बुर्ज हमल में पहुँचेगा तो बुर्ज हमल का जो हाकम सितारा है वो बादशाह के मकाम पे है, बुर्ज जद्दी में बैठा हुआ है, उसके साथ ज़ोहरा और सूरज बैठे हुए हैं। और इस वक्त चाँद जब पहुँचेगा दोस्तों यहाँ पे बुर्ज हमल में, तो चाँद के घर में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मुश्तरी बैठा हुआ है, बादशाह के मकाम पे है। अब गौर कीजिए ज़रा जायचे में, जो क्योंकि मेरा इस इल्म को बयान करने का मकसद होता है, अब आप बहुत दिलचस्पी लेते हैं माशाल्लाह। दोस्तों, ये जो चाँद जब मरीख के घर में है और चाँद के घर में मुश्तरी बैठा हुआ है, और जो मरीख है वो अपने बादशाह के मकाम पे है, लिहाजा अब चीज़ें मूव होना शुरू हो जाएंगी। सुहेल खान आफरीदी जो एक काफ़िला लेके तमाम रुकावटों के बावजूद लाहौर पहुँचे हैं, आज शाम 5 बजे ये जायचा उनके जायचा पैदाइश के मुताबिक कामयाबी की सिमत में पहली किरण फूटने का ऐलान कर रहा है कि आज शाम 5 बजे चाँद जब बुर्ज हमल में पहुंचेगा, ये सितारों का जो किरण पड़ा जाएगा सुहेल खान आफरीदी के जायचे में, पाकिस्तान के हाल के जायचे में ये चीज़ें बेहतरी की सिमत में चलना शुरू होंगी। एक बात मैं और अर्ज़ करता चलूँ, जो शेर है ना, हज़ारों साल नरगिस अपना बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। ये जो मुश्किल से चमन में दीदावर पैदा होने की बात ये है दोस्तों, एक वक्त लगता है किसी भी काम में, वहाँ से सितारे आते जाते रहते हैं, फिर वो सूरत हाल बनती है, वो आज इंडिकेशन करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता उस सिमत में रोशनी आएगी और बातें आएंगी। अब आपके कमेंट्स का बेहद मशकूर हूँ, आप अपना कीमती वक्त देते हैं, वक्त निकालते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं। एक बात याद रखें दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह लोग अब समझ रहे हैं कि हाँ यार बात उसी तरफ जा रही है। जो सकूत तारी था अब वो सकूत टूटना शुरू हो चुका है। जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि फार्म 47 के वज़ीर आज़म और बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत इंतहाई मुश्किलात का शिकार है। एक मैं आपसे बात और अर्ज़ करता चलूँ, हर बंदे को जायचा उसकी सोच और समझ के मुताबिक आता है, और जो मैं बात करता हूँ लोग भी अपने मुताबिक समझते हैं कि पता नहीं मैं ये इसका कह रहा हूँ, पता नहीं मैं उसका कह रहा हूँ। देखें दोस्तों, जो बुर्ज जद्दी के लोग हैं इनकी मैं आपको एक बात बता दूँ, ये बहुत गहरे लोग होते हैं। इनकी पहचान ये है कि ये करेंगे कुछ, बताएंगे कुछ, ये इनकी सबसे बड़ी पहचान। मौजूदा हमारे जो फार्म 47 के वज़ीर आज़म हैं, इनको आप देखिए, जब ट्रंप के साथ थे तो इनकी बातें कुछ और, बड़ा खुश था जी, मैंने ट्रंप से मिल लिया जी, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। और जायचे में ज़ोहल और मुश्तरी आपस में नेगेटिव हैं, दो दुश्मन सितारे हैं, एक नहस सितारा, एक साज सितारा। अभी वो जो नहस और साज सितारों की तकसीम है दोस्तों, हमारे साथीज़ाए किराम ने की हुई, पता नहीं कितना डेटा कलेक्शन आने के बाद उन्होंने कहा कि ये सितारे आपस में नेगेटिव। मैंने ये जो जायचा बनाना शुरू किया और जो मैंने स्टडी की, मैंने इसमें बहुत सारी बातें देखी। जायचे में
اگر غور سے دیکھا جائے تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بطور صدر ان کا زائچہ ہے، اس میں ان کا حاکم ستارہ شمس ہے، لیکن جب انہوں نے اوتھ لیا اور صدر امریکہ کے صدر بن گئے تو اب وہ مشتری کے ماتحت تحت آ گئے۔ پاکستان میں موجودہ وزیر اعظم فارم 47 کے صحیح، لیکن ایک حلف لے کے ایک وزیر اعظم کی کرسی پہ قابض ہیں، تو یہ اب زحل کے ماتحت ہیں۔ ان دونوں کو میں بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپس میں کبھی مفاد نہیں ملنا۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ برج جدی کے جو لوگ ہوتے ہیں بہت گہرے ہوتے ہیں، اپنی دل کی بات کبھی نہیں بتاتے، تو لوگوں کی یہ بات غلط سمجھ آتی ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ کریں گے۔ یہ میری بات یاد رکھیے، یہ ذائچہ بتاتا ہے۔ ان کے اندر جو گہرائی ہوتی ہے وہ اتنی ہوتی ہے کہ یہ کبھی چہرے پہ بھی نہیں آنے دیتے یہ کیا سوچتے ہیں، لیکن اندر کھاتے اپنی پوری انفارمیشن رکھتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کس سے کیا فائدہ ہے، فائدے والی چیز کو ذرا سے نقصان کے لیے برداشت کرتے ہیں۔ اور کسی بھی بندے کو برج جدی کے لوگ اکثر کوئی جگہ دینے کے لیے سب سے پہلے کیلکولیشن اپنی کرتے ہیں، اپنے اندر سے کیلکولیشن کر رہے ہیں۔ آپ ان کے سامنے بیٹھے ہوں گے تو برج جدی کا بندہ آپ کو وقت دے گا، آپ کی باتیں بڑے غور سے سنے گا، بڑے اطمینان سے سنے گا، لیکن اندر کی بات نہیں بتائے گا کہ وہ سوچ کیا رہا ہے۔ آپ کی باتیں سنے گا، پھر سوچے گا کہ مجھے سے کیا فائدہ ہے کیا نقصان ہے، اگر میں ان کی بات مانتا ہوں ان کو کیا فائدہ ہے اور ان کی بات ماننے سے مجھے کیا نقصان ہے۔ تو بلا مقصد بلا وجہ کسی کو کوئی چیز دینے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں ہوتے۔ تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اور وزیر اعظم پاکستان کے ذائچے میں یہ ڈفرینس رہے گا، یہ نیچرل ہے۔ میں نے آپ کو ماضی میں ایک بات عرض کی تھی کہ ماضی میں زہرہ کی اور مریخ کی آپس میں سادہ نظرات ہوئی، میسج کیا آئی لو یو، اس نے کہا آئی لو یو ٹو، اس کے بعد باتیں اور طرف جانا شروع ہو گئی۔ کرنٹلی مریخ جو ہے دوستو بادشاہت کے مقام پہ پہنچ چکا ہے۔ آج چاند جب مریخ کے گھر میں پہنچے گا تو یہاں پہ پلوٹو اس کو اپنی تمام تر طاقت ڈونیٹ کرے گا، دے دے گا، اور یہ آپ سمجھیے کہ وہ حل چلا کے آئے گا جس میں ایک نئی فصل کاشت ہونے کی سمت میں باتیں ہیں۔ سہیل خان آفریدی جو اس وقت لاہور میں آئے ہوئے ہیں، جو پاور سٹریٹ کٹھی کر رہے ہیں، آج کے دن سے یہ اپنے اس مشن کی سمت میں کامیابی کے ساتھ اپنے رواں دواں رہیں گے۔ دوستو جس بندے کا بھی برج حمل ہوگا، ستارہ مریخ ہوگا، اس کی سب سے بڑی پہچان یہ ہوگی، وہ کہے گا آئی ول ڈو دس۔ جب وہ کہے گا میں یہ کروں گا تو پھر اس بات کو بھول جائے گا آگے کیا ہوگا۔ لوگ کہیں گے یار بڑا مشکل کام آپ نے ذمہ لیا، آپ سہیل خان آفریدی کو دیکھ لیں، لوگوں کو لگ رہا ہے بڑا مشکل کام اپنے ذمہ لیا، لیکن جب مریخ پہنچا تھا خان صاحب کے ذائچے کے پہلے خانے میں نے آپ سے عرض کیا تھا عمران خان صاحب ایک باؤنسر ماریں گے اور بات ان کی سمجھ سے باہر ہو جائے گی۔ اب تحریک جو ہے سہیل خان آفریدی جس سمت میں جا رہے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، لوگوں کو کنونس کر رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بندہ اتنی دلیری سے اور اتنی جرت سے ان تمام حالات کا مقابلے کا سامنا کرتا ہوا عمران خان کا سپاہی لاہور میں پہنچ چکا ہے۔ جو ہی چاند یہاں پہ آیا تو اب باتیں آگے چلیں گی، اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک تحریک چلے گی، اب ساری باتیں اس تحریک چلنے کی سمت میں ہیں۔ دوسری بات میں عرض کرتا چلوں کہ جب آپ کا جو ستارہ ہوتا ہے جس کے تحت آپ پیدا ہوتے ہیں وہ اگر بادشاہت کے مقام پہ ہو تو یہی وہ وقت ہوتا ہے جب آپ بال کو اٹھا کے باؤنڈری سے باہر بھیج دیتے ہیں۔ آپ ایسا زبردست آگے سے چھکا مارتے ہیں کہ بال باؤنڈری سے باہر ہوتی ہے۔ ذائچے میں پاکستان کے ذائچے میں جو مریخ کا بادشاہت کے مقام پہ آنا، برج جدی میں آنا، اور وہاں پہ اس سے پہلے 4 ستاروں کا اکٹھا ہونا، اب وہاں ذائچے میں 3 ستارے ہیں۔ جو یہ عطارد آج 22ویں درجے پہ برج قوس میں ہے، آپ سمجھیے کہ آنے والے 6-7 دنوں بعد عطارد بھی یہاں پہنچ جائے گا، یہاں پھر ستاروں کی تعداد 4 ہو جائے گی۔ جو میں نے آپ سے ماضی سے عرض کیا کہ 4x4 والا قانون اپلائی ہے، 4 ستارے 4 ستارے 4 ستارے، یہ باتیں چلیں برج عقرب سے برج قوس میں، برج قوس سے برج جدی میں، یہ بہت اہمیت کی بات ہے۔ آپ یہ سمجھیے کہ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہم ناقابل شکست ہیں اور ہمارے ہاتھ میں ہر چیز ہے اور ہماری انگلی کے اشارے سے یہ ہوتا ہے، اس انگلی کے اشارے سے یہ ہوتا ہے، ان کا وہ دن گزر گیا دوستو۔ اب ستارے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ آگے آئیں گے آنے والے وقت میں جو تحریک چلے گی،
اس میں بہت سارے لوگ شامل ہوں گے۔ پھر میں عرض کرتا چلوں، میری کیلکولیشن میں اس وقت جو ستارے ہیں وہ یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ ایک کافی ساری ہڈن چیزیں اب ایکسپوز ہوں گی۔ ایک کتاب لکھی گئی آج سے پہلے، اب وہ کتاب پبلش ہوگی، ظاہر یہ بات کر رہے ہیں، عوام کے سامنے آئے گی۔ تو دوستو، جیسے جیسے ہمارے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جو جو اثرات ہمیں پتہ چلیں گے، ہم انشاءاللہ وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آگے بات ہوگی۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کیور، آپ کے گھر میں اگر کوئی قریبی عزیز آپ کا گھر کے اندر بندہ بڑے عرصے سے وہ دوائیاں کھا رہے ہیں، مریض ہیں، معدہ ٹھیک نہیں ہو رہا، جوڑوں میں درد ہے، اپنا کافی عرصے سے بیمار ہیں، بلڈ پریشر کی، شوگر کی دوائیاں کھائی جا رہے ہیں، تو دوستو یہ جو عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، دنیا طب کی واحد میڈیسن پولی کیور، جو آپ کے اندر موجود فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے، دوائیوں کے مضر اثرات دور کر دیتی ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی ہماری دوائی پولی کیور آرڈر کر سکتے ہیں۔